بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, پاک ویدر میٹ میں ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں. پاک ویدر میٹ کے ساتھ میں فرحان, اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور ساتھ میں بیل آئیکن کے بٹن پر کلک کر دیجئے تاکہ موسم ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سے دوستو آپ روزانہ باخبر رہ سکے. تو چلتے ہیں آج پاکستان کی طرف, اپڈیٹ کی جان. ناظرین, ملک میں مغرب سے بارش برسانے والا نیا سسٹم داخل, جس کی وجہ سے آج شام اور رات سے یہ سسٹم ملک بھر میں اثر انداز ہونا شروع ہوگا. اور اس کے علاوہ موسمی ہوا کا کم دباؤ شمالی بلوچستان پر موجود, جبکہ مونسون کی کمزور شدت والی ہوائیں بھی ملک کے بالائی حصوں میں داخل ہو رہی ہیں, جس سے یہ ہوائیں آپس میں ٹکرا کر بارش کا سبب بنیں گے. اسی دوران حبس کی شدت میں بھی اضافہ ہونے کا امکان ہو سکتا ہے. البتہ اس سسٹم کے زیادہ تر اثرات ملک کے بالائی اور شمالی حصوں, خصوصاً پشاور سمیت خیبر پختونخوا, اسلام آباد, لاہور, راولپنڈی سمیت بالائی شمالی پنجاب, جبکہ گلگت بلتستان اور کشمیر کے واد وادی میں اچھی بارشوں کا امکان موجود ہے. اسی دوران فیصل آباد, ملتان, بھاولپور اور ڈی جی خان سمیت وسطی اور جنوبی پنجاب, جبکہ زوب, کلات اور خستار سمیت بالائی شمالی بلوچستان اور دادو سمیت مغربی سندھ کے بھی چند ایک دو مقامات پر بارش کا امکان. لیکن کراچی, حیدرآباد, سکھر اور میرپور خاص سمیت صوبہ سندھ کے اکثر حصوں میں حبس کی شدت میں اضافہ ہونے کا بھی امکان موجود ہے. اب اس سسٹم سے کب تک کہاں کہاں اچھی بارشوں اور حبس میں اضافہ ہونے کی پیش گوئی, تفصیل سے اس رپورٹ پر ایک نظر. ناظرین, سب سے پہلے خیبر پختونخوا کی بات کریں تو اس سسٹم کے دوران اگلے دو روز تک وقف وقفے سے بارشوں کی پیش گوئی, جس میں بالائی شمالی, خصوصاً خیبر پختونخوا, پشاور, کوہاٹ, مردان, مانسہرا, ایبٹ آباد, شنگلا, بنری, گلیات, ہنزا, دیر, لوور دیر, اپر دیر, ملم جبا, سوات, چترال, نارون, جبکہ مغربی اور جنوبی خیبر پختونخوا, ڈی آئی خان, مالاکنڈ, ہزارہ, بنو, لکی مروت, پارا چنار, دروش, سدھو شریف, کاکول, باجوڑ اور دیگر حصوں میں تیز آؤں, آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں تیز تو کہیں موسلادھار بارشوں کا امکان ہے. تاہم دوسری طرف پنجاب کی بات کی جائے تو اس سسٹم کے دوران کئی کئی اچھی بارشیں متوقع ہیں, جس میں خصوصاً بالائی شمالی پنجاب, اسلام آباد, لاہور, راولپنڈی, مری, گجرانوالا, سرگودا, گجرات, منگلا, چکوال, قصور, اٹک, میاں والی, حافظ آباد, ٹوبا ٹیکسنگ, نورپور تھل, چیچاوتنی, چشتیاں, پاک پتن, جبکہ وسطی اور جنوبی پنجاب, سائیوال, فیصل آباد, ملتان, بھاولپور, ڈی جی خان, بھاول نگر, کانپور, راجن پور, بکھر اور لیا میں تیز آؤں اور گرج چمک کے ساتھ کہیں تیز تو کہیں موسلادھار بارشیں اور اس کے علاوہ دیگر حصوں میں حبس کی شدت میں اضافہ ہونے کا بھی امکان ہے. لیکن اس سسٹم کے دوران گلگت بلتستان اور کشمیر کے بھی واد وادیوں میں اچھی بارشیں متوقع ہیں, جس میں خصوصاً مظفر آباد, کوٹلی, گڑی دوپٹہ, اسکردو, گلگت اور دیگر شہروں کے مختلف جگہ پر وقفے وقفے سے کہیں تیز تو کہیں موسلادھار بارشوں کا امکان ہے. تاہم بلوچستان کی بات کریں تو اس سسٹم کے دوران کہیں کہیں بارشیں کی پیش گوئی, جس میں خصوصاً کوئٹیا, زوب, کلات, پارکان, ارنائی, قلعہ سیف اللہ, قلعہ عبداللہ, خستار, مکران, لسبیلا, نصیر آباد, ڈیرہ بگٹی اور دیگر حصوں کے اکثر مقامات پر کہیں کہیں بارش اور اس کے علاوہ دیگر حصوں میں موسم گرم اور حبس کی شدت میں اضافہ ہونے کا بھی امکان موجود ہے. رپورٹ کے مطابق اس سسٹم سے صوبہ سندھ کی بات کی جائے تو کہیں کہیں بارش تو حبس کی شدت میں اضافہ ہونے کی پیش گوئی, جس میں خصوصاً کراچی, حیدرآباد, میرپور خاص, سکھر اور شہید بن نذیر آباد سمیت جنوبی مشرقی بالائی اور زیر سندھ میں حبس کا راج رہنے, جبکہ دادو, وائی پوندی, کیرتھر رینج اور گورہ قلعے پر چند ایک دو مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کا بھی امکان ہے. ناظرین, یاد رہے, اگلے دو روز تک خلیج بنگال سے ایک لو پریشر سسٹم ملک میں داخل ہو سکتا ہے. اسی سسٹم کے دوران ملک بھر میں ایک بار پھر مزید بارشوں کا بھی امکان موجود ہے. انشاءاللہ اس کی مزید اپڈیٹس ہم آپ کو اس سسٹم کے بعد پیش کریں گے. اب پورے ملک میں موسم کی کیا صورتحال ہے, اس رپورٹ پر ایک نظر. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران راولپنڈی, گجرانوالا, لاہور, ہزارہ ڈویژن اور کشمیر میں چند مقامات پر تیز آؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی. اس دوران سب سے زیادہ بارش پنجاب کے لاہور کے ایئرپورٹ میں 63 ملی میٹر بارش کاٹ کی گئی, جبکہ مری میں 3 ملی میٹر, گجرانوالا میں 2 ملی میٹر, کشمیر کے راولا کوٹ میں 7 ملی میٹر, جبکہ خیبر پختونخوا کے کاکول میں 4 ملی میٹر بارش کاٹ کی گئی. تاہم ملک کے دیگر حصوں میں موسم گرم اور مرطوب رہا. رپورٹ کے مطابق اس وقت کشمیر, پشاور, کوہاٹ, مالاکنڈ, بنو اور پارا چنار سمیت وسطی اور مغربی خیبر پختونخوا, جبکہ بارخان اور خستار کے ملیکہ علاقوں میں تیز آؤں, آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش کا سلسلہ شروع ہے.
لیکن ملک کے دیگر حصوں میں بھی اچھے بادل بن رہے ہیں، جو کہ آج رات کے دوران مالاکنڈ، ہزارہ، پشاور، کواٹھ، بنو، راولپنڈی، گجرانوالہ، سرگودا، لاہور، فیصل آباد، بھاولپور ڈویژن، اسلام آباد، گلگت بلتستان اور کشمیر میں چند مقامات پر تیز ہواؤں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کا امکان ہے۔ ناظرین، یہ تھی کچھ آج کی مانسون بارشوں اور موسم کی حوالے سے رپورٹس۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیجئے۔ لائٹنگ، تھنڈر اسٹارم، بارشوں کے متعلق روزانہ موسم کی اپڈیٹ جانے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل پاک ویدر میٹ سبسکرائب کرنا مت بھولے گا۔ تو مجھے دیجیے اجازت، کل تک کے لیے اللہ حافظ۔